शराबी हूँ लेकिन वहाबी नहीं हूँ। और सुन्नी खुदा ना खास्ता रंडी खाने पर मरे जन्नत में जाए। सुभान बेशक। मैं हिंदू तो हूँ वहाबी नहीं। दरअसल सामाईन व नाज़रीन, इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने ये वीडियो अपने दोनों यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया है और थंबनेल से ही आपको अंदाज़ा हो चुका होगा, कुछ वीडियो भी आपने मुलाहिज़ा कर लिया है कि इस वीडियो में क्या है। लेकिन इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने अपनी इस वीडियो में जो जहालत और जो गंद उगला है तबसरे की सूरत में, उसे सुनकर आपका दिमाग ज़रूर ख़राब हो जाएगा। मसलन मुलाहिज़ा फरमाएँ ये क्या बक रहा है। आज इस वीडियो में बरेलवियों के कुछ काले कारनामे आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इनकी ज़बान कितनी गंदी है, इनका मिजाज कितना सड़ा हुआ है, इनके दिमाग में कितना कचरा, कितना गोबर भरा हुआ है, आपको अंदाज़ा लग जाएगा इनके कुछ शायरी और कुछ तकरीर के हिस्सों से। इनके दिलों के अंदर कितना कबाड़, कितना कचरा भरा हुआ है। हालांकि सामाईन, इसने यानी इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने जितनी भी वीडियोस पेश की है अपनी इस वीडियो में, उनमें कोई ऐसी बात नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि दो शायर साहबान अपनी शायरी में वहाबी से नफ़रत का इजहार कर रहे हैं, जबकि एक ख़तीब ने बदअक़ीदगी के वबाल को बयान किया है बस। मगर चूँकि दोनों शायरों ने वहाबी से नफ़रत और ख़तीब साहब ने देवबंदी गुस्ताख़ रसूल का नाम लिया है, इसलिए इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने ये बकवास की है। इसलिए आज की इस वीडियो में इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी की इसी वीडियो का जवाब आप मुलाहिज़ा फरमाएंगे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन, इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने अपनी इस वीडियो में 4 वीडियो क्लिप ऐड किए हैं। पहली वीडियो में हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ नात गो शायर असद इकबाल साहब ने एक शेर में कहा है कि शराबी हूँ लेकिन वहाबी नहीं हूँ, जबकि दूसरी वीडियो में एक मशहूर नकीब जाहिद बनारसी साहब एक शेर में कहते हैं मैं हिंदू तो हूँ वहाबी नहीं हूँ। इन दोनों हजरात ने अपने अपने शेर में वहाबी की बात की है, लेकिन आग लगी है इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी के अंदर। सवाल यह है कि देवबंदी तो अपनी वहाबियत का इनकार करते हैं, तो फिर वहाबी कहने पर इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी उछल क्यों गए। सामाईन, देवबंदी अपने वहाबी होने का किस तरह इनकार करते हैं, इस पर एक हवाला मुलाहिज़ा फरमाएं। देखिए इस किताब को। इसके सफ़ा नंबर 70 पर हकीम अख्तर देवबंदी, जो देवबंदियों के बड़े मौलवियों में से हैं और पीर हैं, ये कहते हैं कि हम और हमारे बुज़ुर्ग हरगिज़ वहाबी नहीं, हम नहीं जानते वहाबी क्या बला है। हमारे बुज़ुर्गों ने कसम खाकर फरमाया कि खुदा की कसम हम लोग वहाबी नहीं हैं। वैसे तो सामीन व नाज़रीन, ये सरासर झूठ बोला है देवबंदियों के इस बड़े मौलवी और पीर ने, क्योंकि सच ये है कि देवबंदियों के किसी बुज़ुर्ग ने भी कसम खाकर अपने वहाबी होने का इनकार नहीं किया है। अगर किया है तो देवबंदी इस पर दलील पेश करे। और जब लाख कोशिशों के बावजूद दलील पेश करने से देवबंदी, बिलखुसूस इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी आजिज़ व कासिर हो जाए, तो बस एक छोटा सा काम करे, और वो ये कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन 3 बार कह दे, बस इतना सा काम कर दे। लेकिन सामाईन व नाज़रीन, थोड़ी देर के लिए देवबंदियों के इस पीर की बात को हम सच तस्लीम कर भी लें तो सवाल ये पैदा होता है कि असद इकबाल और जाहिद बनारसी साहबान ने जो भी कहा वहाबी के मुताल्लिक़ कहा, फिर इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी को ये जुमला क्यों चुभा? सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि वो जानते हैं, यानी इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी जानते हैं कि वहाबी हम देव के बंदे ही हैं। इसलिए इन दोनों वीडियोज़ को लेकर अपने दिल की चुभन का इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने इजहार कर दिया। ये तो हुई इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी की अपने घर से जहालत और उसकी छुपी हुई वो हकीकत जिस पर हम ये कहने पर मजबूर हैं कि लाख छुपाओ छुप न सकेगा असली नकली चेहरा। अब वीडियो के मुतालिक हमारा जवाब ये है कि यूँ तो शायर अपने अशार में अपने जज्बातों एहसासात के अलावा किसी न किसी ख़ास वाक़या, किसी ख़ास शख्स की कैफियत या जवाब की तर्जमानी और मंजर कशी करते हैं, जिसे अहले इल्म खूब अच्छी तरह जानते हैं। मुमकिन है असद इकबाल साहब भी किसी ख़ास शख्स की बात को शेरी लिबादे में पेश किया हो, जैसा कि जाहिद बनारसी साहब ने अपनी वीडियो में एक हिंदू के चंदा देने पर उनकी बात को अपने शेर की सूरत में बयान किया था कि मैं हिंदू तो हूँ वहाबी नहीं हूँ। ऐसे ही असद इकबाल साहब ने भी कहा हो। बावजूद इसके मेरे नज़दीक अवामी महफिल में ऐसे जुमले बयान करना मुनासिब नहीं है, क्योंकि इससे मुमकिन है कोई शराबी किसी किस्म का फ़ायदा उठाने और अपनी हराम कारी को दुरुस्त समझने और समझाने की कोशिश करे। लेकिन जाहिद बनारसी साहब ने जिस पस मंज़र में ये शेर कहा
کہ میں ہندو تو ہوں وہابی نہیں ہوں، اس پر پہلے ہی سے ہمارے چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہے جس کا تھمبنیل یہ ہے۔ اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا یا ویڈیو کے اینڈ میں اس ویڈیو کو لگا دوں گا، آپ اس ویڈیو کو بھی ضرور دیکھ لیں۔ پھر اس کے بعد امتیاز پالاموی دیوبندی نے تیسری ویڈیو اس خطیب صاحب کی پیش کی اور جہالت کا اظہار کیا، حالانکہ اس ویڈیو کا جواب بھی پہلے ہی سے ہمارے رد باطل ری ایکشن یوٹیوب چینل پر اپلوڈ ہے جس کا تھمبنیل یہ ہے۔ اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ چیک ضرور کر لیجئے گا، اور ویڈیو کے اینڈ میں بھی اس ویڈیو کو بھی لگا دوں گا، دونوں ویڈیو کو لگا دوں گا، آپ اس ویڈیو کے ختم ہوتے ہی ان دونوں ویڈیوز کو بھی ملاحظہ کر لیجئے گا۔ اب رہا مولانا فاروق خان رضوی صاحب کا بیان۔ میں کڑوا بول رہا ہوں، مجھے نہیں پتا اس کا اثر کہاں تک جائیں گا۔ آج کل قصور بھی تو ہم بریلیوں کا، علمی جلسوں میں علمی باتیں ہو ہی کہا رہی ہے۔ ہم تو ایسے ڈکلیئر ہو گئے کہ بریلی بولے تو جاہلوں کا فرقہ، پڑھتا ہی نہیں ہے بریلی، پیر ہی کر رہا ہے صرف یہ۔ ہم نے عالت کے نام پہ صرف بوٹیاں کھائی ہے، بریانیاں کھائی ہے۔ تقریروں میں ہم کیا بتا رہے ہیں عالت پہ؟ نہ زندگی بتا رہے ہیں، نہ سیرت بتا رہے ہیں، نہ کارنامے بتا رہے ہیں، نہ کتاب بتا رہے ہیں، لپاسی کر رہے ہیں۔ میرے اعلیٰ حضرت اس احمد رضا کا نام ہے، اس بلند چوٹی کا نام ہے، اس تاج کا نام ہے، اس پہاڑ کا نام ہے۔ ابے کچھ بتا تو، یہی بولتا رہیں گا، کچھ نہیں پتا۔ تو انہوں نے جو بات محسوس کی معاشرے میں یا محفل میں مجمع میں، جس بات کو انہوں نے محسوس کی اسے بیان کر دیا۔ اس قسم کی باتوں پہ امتیاز پالاموی دیوبندی یا دوسرے کسی بھی دیوبندی کا اعتراض کرنا اپنے ہی پیروں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے، کیونکہ ان کے یہاں بھی کئی سارے ایسے علماء ہیں، کئی سارے ایسے مقررین خطبہ ہیں جو اس قسم کے بیان دیتے رہتے ہیں۔ مثلا سجاد نعمانی دیوبندی کا یہ بیان امتیاز پالاموی دیوبندی ملاحظہ کر لے۔ مجھے شک ہے کہ ہمارے ملک میں 100 200 300 بھی ایمان والے ہیں کہ نہیں، اپنے کو شامل کر کے کہہ رہا ہوں۔ فکر کرو دوستو اپنے ایمان و یقین کی۔ آج کے اصل پیغام ہی یہ ہے، جائزہ لو، مانگو اللہ سے، رو تڑپو، اور یہ بات محسوس کرو کہ کتا پاجامے والے ہم ہیں، ایمان والے نہیں، ایمان و یقین نہیں ہے ہمارے پاس۔ ہم اللہ تعالیٰ کو اس طرح بالکل نہیں پہچانے جس طرح اللہ کو پہچاننے کا حق۔ تو کیا خیال ہے امتیاز پالاموی؟ آپ کے مولوی کے اس بیان سے ثابت ہوا کہ آپ دیوبندی کرتا پاجامہ والے تو ہیں مگر ایمان والے نہیں ہیں۔ اسی طرح طارق مسعود کہتے ہیں کہ دیوبندی ہول سیل کے حساب سے بدعتی ہوتے ہیں اور قبر پرست بھی ہوتے ہیں۔ لیجئے سن لیجئے انہی کی زبانی۔ اور ہمارے دیوبندیوں میں بدعت مارکیٹ میں بولو بھائی ہول سیل کے حساب سے ملیں گی آپ کو، سارے نہیں لیکن ریشو بہرحال بہت زیادہ ہے۔ تو یہ ان کی خوبی ہے، تو جو ہے وہ تو ماننا پڑے۔ قبر پرست بالکل بھی نہیں ہوتے، دیوبندی بھی نہیں ہوتے، لیکن ہوتے بھی ہیں۔ تو کیا امتیاز پالاموی دیوبندی اس بات کا آپ اعلان کر دیں گے کہ دیوبندی کرتا پاجامہ والے بدعتی قبر پرست تو ہوتے ہیں مگر ایمان والے نہیں ہوتے؟ ہے ہمت آپ میں؟ اگر نہیں ہے اور یقیناً نہیں ہے تو اپنی جہالت پر آپ غور کریں، اور یوں کچھ بھی اٹھا کر ویڈیو بنانے سے آپ کی ویڈیوز پر ویوز تو خوب آئیں گے مگر دیوبندیت کی مٹی بھی ساتھ ہی پلید سے پلید ہو جائے گی، جیسا کہ آج کی اس ویڈیو سے ہو گئی ہے۔ امتیاز پالاموی کیا ملا آپ کو؟ ویوز ہی تو ملا، مگر دیوبندیت کی پلید مٹی مزید پلید کر دی نا آپ نے؟ یقیناً کر دی۔ مگر چلیں یہ مانتا ہوں کہ آپ کو ویوز چاہیے اس لیے آپ ایسا کرتے ہیں، مگر آپ کی ویڈیوز دیکھنے والے دیوبندیوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ لوگ آپ کو سمجھاتے نہیں، آپ کو بتاتے نہیں کہ ویڈیو بناؤ، مگر ایسی نہیں کہ جس سے دیوبندیت کی بدنامی ہو اور ہماری پلید مٹی مزید پلید ہو کر رہ جائے۔ شاید کسی دیوبندی ماں نے ایسا کوئی بیٹا جنا نہیں ہے جو آپ کو آپ کی جہالت کا آئینہ دکھا کر آپ کی حرکتوں سے آپ کو باز رہنے کا مشورہ یا حکم دے۔ خیر امتیاز پالاموی اب چلتے چلاتے ایک کتابی حوالہ بھی دیکھ کر اپنے سیاہ دل کو تسکین دے لیں، جس کے لیے پیش ہے یہ کتاب۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 290 پر آپ کے شیخ التفسیر اور سید العارفین احمد علی لاہوری کا قول نقل کیا گیا ہے۔ دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ رنڈیوں، شراب خانوں اور سینما خانوں سے ہم عشق کرتے ہیں، لیکن خدا اور اس کے دین سے نفرت۔ خدا را اپنی بھلائی اور بہتری کے لیے آنکھیں کھولو۔ اب امتیاز پالاموی آپ کو صرف یہی کہنا ہے، نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ ہم فریاد یوں کرتے، نہ کھلتے راز سر بستہ، نہ یوں رسوائیاں ہوتی۔ تو سامعین و ناظرین، آپ اس بارے میں کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ باکس میں لکھ کر سینڈ کر دیں، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں
تاکہ ویڈیو وائرل ہو کر زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے اور دیوبندیت کے اصلی چہرے کو ظاہر کرنے میں یہ ویڈیو کارگر ثابت ہو اور امتیاز پناہوی دیوبندی ایک بار پھر ذلیل و خوار ہو کر اپنے گھر کو لوٹے اور کسی دیوبندی میں غیرت جاگے اور اسے یعنی امتیاز پناہوی دیوبندی کو جا کر سمجھائے کہ تم کیوں دیوبندیت کی مٹی پلید کرنے پر تلے ہو، ویڈیو بناؤ مگر ایسی جس سے کم دیوبندیت کی مٹی تو پلید نہ ہو، یا ویڈیو بنانے سے پہلے کم سے کم تحقیق کر لو، اپنے گھر میں جھانک لیا کرو۔ اس لیے سامعین، اس ویڈیو کو آپ اپنے دوست احباب میں بھی لازمی شیئر کر دیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو پہنچا دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔